بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج ہم دعا پڑھیں گے فتنہ دجال سے بچنے کی دعا۔ پہلے اس کی مشق کرتے ہیں اور پھر اس کا ترجمہ کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اعوذ بک، اللہم انی اعوذ بک من الکسل، من الكسل والهرم والهرم والجبن والجبن والبخل والبخل وسوء الكبر وسوء الكبر وفتنة الدجال وفتنة الدجال وعذاب القبر وعذاب القبر۔ اللهم إني أعوذ بك من الكسل والهرم والجبن والبخل والبخل وسوء الكبر وفتنة الدجال وعذاب القبر۔ ترجمہ: اے اللہ عز و جل، میں سستی اور بڑھاپے اور بزدلی اور بخل اور بڑی عمر کی برائی اور دجال کے فتنے اور عذاب قبر سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ تو ناظرین، اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ جزاک اللہ۔